السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، صدق الله العظيم. قابل احترام بزرگوں اور عزیز ساتھیوں، گزشتہ مجلس میں اور اس سے قبل ایک اور مجلس میں چند باتیں رکھی گئی تھیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات عالی کے بارے میں، آپ کی صفات حمیدہ کے بارے میں، بالخصوص اس میں سے ایک صفت کا تذکرہ کیا تھا جس کو نبی کسے کہتے ہیں، اس کی چار نشانیاں وہ ایک معنوں میں سمجھائی گئی تھیں، امید ہے کہ یاد ہوں گی، انسان ہو، پھر انسان میں محسوس ہو، ذو عقل ہو، دوسرے مبعوث من اللہ ہو، اور تیسرے معصوم عن الخطا ہو، اور چوتھے مفروض الاتباع ہو. یہ بات گزشتہ ہم نے عرض کی تھی، اس کے بعد جو بات کہنی ہے اسی کا اگلا حصہ سمجھیے، اس سے مربوط ہے آج کا حصہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک وصفی نام نبی ہے، تو جیسے نبی کے لغت کے معنی اٹھا کر دیکھیں گے تو اس میں کچھ اس طرح کے معنی بھی پائے جاتے ہیں کہ غیب کی خبر سنانے والا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ خلاف شرع امر کو آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم کے ساتھ منسلک کر دیں، اس میں تھوڑا سا احتیاط کا پہلو ملحوظ نظر رہنا ضروری ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے خبر کا ہونا، ایک ہوتا ہے علم کا ہونا، دونوں میں فرق ہوتا ہے. علم حقیقی حق تعالی جل شانہ کے شایان شان ہے، اور جو اللہ کو منظور ہے وہ نبی علیہ السلام کو عطا فرمایا جاتا ہے. صرف یہ ایک جملہ بڑھا لی کرنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی ہوتی ہے، کیونکہ آپ کا تقابل اللہ عز و جل کی ذات عالی سے ہے، تو اللہ کے مرتبے کو بلند کر کے بتلایا جا رہا ہے، اور اس کے بعد نبی علیہ السلام کا تذکرہ آ رہا ہے. تو نچلی سطح کے جو لوگ کم فہمی کی وجہ سے کچھ اشکالات اور کچھ شبہات کا شکار ہو گئے ہیں، ان لوگوں نے اس کے بعد جو غلطیاں کی ہیں ان غلطیوں سے بچ جائیں گے. کرنا کیا ہوگا؟ غیب کی خبر دینے والے میں علم غیب کا رکھنے والا نہیں بولوں، علم غیب کا حقیقی وارث اللہ، اور علم غیب میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو اللہ نے بتلا دی، یہ اللہ کے نبی کے شایان شان تھی اور جو مناسب تھا وہ اللہ نے بتلا دیا. اس شرط کے ساتھ اگر اس جملے کو بولا جائے تو بہت سارے جزئیے سے بچ جائیں. آپ کی تفہیم کے لیے ایک دو مثالیں عرض کرنا ہے. اگر کوئی آدمی ہے پوچھے کہ صاحب آپ کی گھر والی ہے، اہلیہ محترمہ ہے، یا بہن ہے، یا بیٹی ہے، مثال اپنی بات سمجھانے کے لیے، نبی علیہ السلام کی ذات کو سمجھانے کے لیے مثال، میں جو سمجھانا چاہتا ہوں اس بات کی تفہیم کے لیے، اگر کسی آدمی نے یہ کہا کہ آپ کی بیٹی غلط حرکت کر رہی ہے، کسی اور مرد کے ساتھ، کسی غیر محرم کے ساتھ دیکھی گئی ہے، کوئی باغیرت انسان اس بات کو تسلیم کرتا ہے یا اس کو برداشت کرتا ہے؟ غیرت مند بھائی وہ ہوتا ہے جو اپنی بہن کی خطا کو صرف نظر نہ کرے، اور غیرت مند باپ وہ ہوتا ہے جو اپنی بیٹی کی اس غلطی سے منہ نہ ہٹائے، آنکھ نہ چرائے، اور غیرت مند شوہر وہ ہوتا ہے جو بیوی سے ہونے والی اس خطا کو کبھی معاف نہ کر دے. یہ ایک گویا فطرت انسانی ہے کہ غیرت کا ہونا، کہ بھائی میری بیوی میں، میری بہن میں، یا میرے گویا یوں سمجھیے کہ گھر والوں میں میری بیٹی کے ساتھ کسی غیر محرم کے تعلق کو جوڑ دیا جائے تو ایک بہت بڑی بات ہو جاتی. ہمارا آپ کا مسئلہ تو یہ ہے کہ صاحب نہ آپ کے پاس وہی آتی ہے، نہ ہمارے پاس وہی آتی، نہ آپ علم غیب کا دعویٰ کرتے ہیں، نہ ہم علم غیب کا دعویٰ کرتے ہیں. پھر کیا ہوتا ہے؟ تو بھائی غلطی ہوئی تو ہوئی ہوگی، توبہ کرنے کے لیے کہیں گے، اس طرح کہہ کر کے بات ٹالی جا سکتی.
لیکن نبوت کے گھرانے کے ساتھ ایسا نہیں ہوا کرتا۔ اب اگر آپ علم غیب کا کلی اعتبار سے نبی علیہ السلام کی ذات میں پایا جانا مان لیتے ہیں اس اطلاع کے بعد کہ نبی غیب کی خبروں کا دینے والا، اس میں اگر مجموعی طور پر اخبار غیب کو علم غیب سمجھا جائے اور اس نظریے کے تحت میں ہم رہیں، تو نتیجہ یہ نکلے گا کہ پھر امی عائشہ رضی اللہ عنہا جو ام المؤمنین ہیں ان پر تہمت لگی تو نبی علیہ السلام نے کیوں نہیں فرما دیا کہ یہ جھوٹ ہے؟ کیوں فرمایا کہ انتظار کی ضرورت ہے؟ کس بات کے انتظار کی؟ کیونکہ وہ مبعوث من اللہ تھے، اللہ کی جانب سے بھیجے گئے۔ اب اللہ کی جانب سے جب تک اس کی صداقت نہ اترے اس وقت تک نبی علیہ السلام اپنی طرف سے اس بات کو نہیں کہہ سکتے۔ تو پتہ یہ چلا کہ صداقت اتری آیات سورۃ النور کی اور اللہ نے تصدیق فرمائی کہ وہ پاکیزہ عورت ہے، اور اے نبی آپ پاکیزہ ہیں اور آپ کی بیویاں پاکیزہ ہیں اور آپ کی ذات اتنی پاک ہے کہ آپ کے گھرانے میں ایک ناپاک عورت کو نہیں رکھا جا سکتا۔ اور پھر امی عائشہ کی صداقت اور پاک دامنی اور آپ کی پاکیزگی کا اظہار فرمایا پروردگار عالم۔ تو یہ جو توقف ہوا، کبھی آپ حضرت ابو بکر سے پوچھ رہے ہیں، کبھی حضرت عمر سے پوچھ رہے ہیں، کبھی حضرت عثمان سے پوچھ رہے ہیں، کبھی حضرت علی سے پوچھ رہے ہیں رضی اللہ عنہم اور دیگر حضرات صحابہ سے پوچھ رہے ہیں جی، کبھی حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا، کبھی حضرت میمونہ سے پوچھا کہ ان کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے، ان کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے، ان کے بارے میں تمہاری کیا ہے، کیا رائے ہے، یہ کیوں پوچھا جا رہا ہے؟ اگر آپ علم غیب کے رکھنے والے ہیں تو پھر یہ کیوں پوچھا جا رہا ہے؟ میرے دوستو، یہاں ایک جملے کے بولنے کی وجہ سے نبی علیہ السلام پر یعنی جو اشکال پیدا ہو سکتا ہے اس جملے میں اس سے آپ نکل جائیں گے، وہ یہ کہ آپ خبر غیب کے رکھنے والے، اور خبر اس وقت ہوتی ہے جب کوئی مخبر اس بات کی خبر دیتا ہے، اور مخبر حقیقی اللہ ہے، اللہ خبر دینے والے۔ تو تقابل کس کے ساتھ ہے؟ کسی غیر اللہ کے ساتھ نہیں، اللہ کے ساتھ ہے۔ تو اللہ کی شان عالی میں اگر ایک جملہ بڑھ جاتا ہے اور نبی علیہ السلام کی شان میں کوئی گستاخی نہیں ہوتی تو یہ بولنے میں حرج کیا ہے؟ نہیں تو پھر نتیجہ یہ نکلے گا کہ نبی علیہ السلام نے معلوم رکھ کر اتنے دنوں تک اما عائشہ رضی اللہ عنہ کو پریشان رکھا، امہات المؤمنین کو پریشان رکھا، بلکہ امت کے بہت سارے صحابہ پریشان تھے۔ بات اشکال کے طور پر ذہن میں آ سکتی ہے۔ اس علمی اشکال کے ازالے کے لیے بات ذہن میں رکھیں کہ نبی کے معنی ہے غیب کی خبر دینے والا۔ جب غیب کی خبر دینے والا ہے تو مخبر حقیقی حق تعالی، خبر اللہ نے دی نبی علیہ السلام نے، آیات پڑھ کے سنا دی سورہ نور کی آیات جس میں تصدیق کر دی گئی کہ نبی علیہ السلام پر اللہ نے وحی کے ذریعے سے امی عائشہ کی صداقت و پاکیزگی اور پاک دامنی کا اظہار فرمایا۔ تو اس میں کوئی شک رہ جاتا ہے یا کوئی ایسی بات ہے جو گستاخی کی ہوتی ہے؟ نہیں میرے دوستو، نبی علیہ السلام پر لگائے جانے والے اشکال سے ہم نکالنے کی کوشش کرتے ہیں اس جملے میں۔ فرق کیا ہوتا ہے؟ علم کے بجائے خبر بول دو، بات ختم ہو جائے، اور خبر اللہ دیتے ہیں۔ ایسی بہت ساری مثالیں دی جا سکتی۔ ایک اور مثال دی جا سکتی ہے، مثال کے طور پر ایک مرتبہ حضرت جبرائیل امین نے وعدہ کیا تھا نبی علیہ السلام سے کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں آج رات کو آپ کے پاس تشریف لاؤں گا۔ وعدہ کر کے چلے گئے، میں جبرائیل ہو اور جبرائیل بھی امین ہو، امانت دار، وہ وعدہ کرے اور مکر جائے، ایسا تو نہیں ہو سکتا، ورنہ پھر قرآن پر شک ہو جائے گا، پھر وحی پر شک ہونے لگ جائے گا۔ وہ تو اللہ کے ملائکہ میں سے ہیں، مقربین میں سے ہیں، اور امین ان کو لقب دیا گیا ہے کہ بڑے امانت دار ہیں، بات کے سچے اور پکے ہیں، خیانت کوئی نہیں کرتے، جھوٹ نہیں بولتے، وعدہ خلافی نہیں کرتے۔ ایسی پاکیزہ ذات نے وعدہ کیا پاکیزہ ہستی کے سامنے نبی علیہ السلام سے کہ اللہ کے نبی، میں حاضر ہوں گا آج شام انشاءاللہ۔ اب رات بھر نبی علیہ السلام انتظار میں ہیں، یہاں تک کہ فجر ہوگی۔ رات بھر آپ، ظاہر ہے کہ جب اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ آ رہا ہو، مقرب بارگاہ الہی ہو، تو نبی علیہ السلام کو کیسے آنکھ لگ سکتی تھی؟ انتظار ہوتا ہے، اور جب وعدہ کر کے گئے۔ اب آپ علیہ السلام اس کشمکش میں ہیں کہ کہیں مجھ سے کوئی غلطی تو نہیں ہو گئی کہ ایک امین اللہ یعنی اللہ کا امانت دار فرشتہ نہیں آ رہا ہے، تو اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ یا تو یہ ہوگا کہ وہ وعدہ خلافی کرے، یا تو یہ ہوگا کہ مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی جس کے نتیجے میں اللہ نے روک لیا۔ رات بھر آپ پریشانی میں رہے۔ جب صبح کی نماز ہوئی، نماز کے بعد واپس تشریف لانے لگے تو جبرائیل امین نے کہا السلام علیکم یا رسول اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر سلامتی ہو۔ آپ علیہ السلام نے سلام کا جواب دیا اور پوچھا کہ جبرائیل، تم اور وعدہ خلافی، بات سمجھ میں نہیں آئی، کیا وجہ ہے؟ یہ ہو سکتا نہیں کہ آپ وعدہ کریں اور مکر جائیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ کیا یہ ایسی بات ہے کہ مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی کہ اللہ نے یعنی میری تنبیہ کے لیے، مجھے متنبہ کرنے کے لیے تمہیں روک لیا؟ فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایسی بات بھی نہیں،
آپ سے بھی کوئی خطا نہیں اور ہم بھی وعدہ خلاف نہیں. تاکہ پھر کیا وجہ ہے کہ میں رات بھر انتظار کرتا رہا. جبرائیل کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی میں حاضر ہوا تھا اور ادھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں میں انتظار میں تھا. فرمایا کہ دیکھو میں آپ کے دروازے پر آ گیا لیکن میرا تعلق فرشتہ رحمت کے ساتھ ہے اور رحمت کے فرشتے اس گھر میں نہیں جاتے جس گھر کے اندر کتا یا تصویر ہوتی. اس کے بعد میں فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے حجر مبارک میں آپ کے سریر مبارک کے نیچے ایک جانور ہے جس کی وجہ سے ہم رات میں آپ کے گھر میں داخل نہیں ہوتے. اب اشکال یہ پیدا ہو جائے گا کیا نبی علیہ السلام جہاں آپ کی ذات عالی کے بارے میں محدثین نے بات نقل فرمائی ہے کہ آپ جیسے سامنے دیکھتے تھے ویسے پیچھے دیکھتے تھے. اتنی شان کے رکھنے والے دیوار کے سامنے دروازے کے باہر جبرائیل کھڑے ہوں اور نظر نہ آئے. ہو سکتا ہے یہ بات سوالیہ طور پر پیدا ہو سکتی. اور دوسری بات یہ ہے کہ نبی علیہ السلام بے چین رہے تو بے چین رہنے کی کیا ضرورت ہے جب آپ علیہ السلام علم کے رکھنے والے کے صاحب پردے کے باہر میں ایک ایسی ہستی ہے جس کا میں انتظار کر رہا ہوں تو پھر آپ کو انتظار کی ضرورت نہیں. ایک شبہ کا ازالہ یوں ہوتا ہے. یا دوسرا شبہ یہ ہے کہ خود نبی علیہ السلام کو آپ کے بستر مبارک یا آپ کے تخت مبارک کے نیچے اس جانور کے ہونے کی خبر لکھا ہے محدثین نے کہ حضور علیہ السلام نے اس بات کے سننے کے بعد فوری اپنے مقام تشریف لے گئے اور اس کے بعد میں آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ دیکھو کوئی جانور تو نہیں ہے. جب تلاش کیا تو آپ علیہ السلام کے بستر تخت کے نیچے سے وہ جانور نکلی. تو پھر ایسی صورت میں نبی علیہ السلام کی شان میں گستاخی نہیں ہو جائے گی کہ یہ علم غیب کے رکھنے والے ہونے کا دعویٰ کر دیں اور پھر آپ علیہ السلام کے تخت کے نیچے کیا ہے اس کی خبر نہ ہو. تو یہ اشکال پیدا ہو سکتا ہے. اس لیے ہمارے سلسلے میں یہ سمجھایا جاتا ہے کہ علم اور خبر کے دو جملوں کو محفوظ نظر رکھو تاکہ نبی علیہ السلام کی ذات عالی کو پاکیزہ رکھتے ہوئے اللہ کی ذات عالی اور ان کی شان اقدس کو بیان کر دیا جائے. وہ یہ ہے کہ علم غیب کے بجائے خبر غیب کے رکھنے والے ہیں یہ کہتے ہیں. یعنی وہ خبر جو اللہ نے آپ کو عطا فرما دی اس کے آپ جاننے والے اور جو اللہ کی جانب سے ہے وہ امت کو بتلانے والے. قیامت کی خبر بھی دی اور آپ علیہ السلام نے دی, جنت کی خبر دی آپ علیہ السلام نے دی, جہنم کی خبر دی آپ علیہ السلام نے دی, میدان حشر کی خبر دی آپ علیہ السلام نے دی, دو مردوں کے عذاب قبر کے ہونے کی خبر دی آپ علیہ السلام نے دی, دجال کے نکلنے کی خبر دی آپ علیہ السلام نے دی, عیسیٰ علیہ السلام کے اٹھائے جانے کی خبر دی آپ علیہ السلام نے دی, اور عیسیٰ علیہ السلام کے نازل ہونے کی خبر دی تو آپ علیہ السلام نے دی. ان سب کا تعلق میرے دوستو اخبار غیب سے ہے, علم غیب سے نہیں. علم غیب کے حقیقی وارث اللہ. تو نبی علیہ السلام کی شان میں کیا گستاخی ہے اگر یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ خبر غیب کے رکھنے والے ہیں. تو خبر اس شے کو کہا جاتا ہے کہ کوئی مخبر ان کو اس بات کی اطلاع دے رہا ہے. تو ہمارے سلسلے میں ان اشکالات کو رفع کرنے کے لیے یہ کہا جاتا ہے کہ علم کے بجائے لفظ خبر استعمال کر لو, سارے جھگڑے ختم ہو جائے. اور دوسری بات یہ ہے کہ نبی کے ایک معنی یہ ہے کہ گزشتہ کتابوں کی پیروی کرنے والا, یعنی اس کے اوپر کوئی کتاب نہ ہے. رسول وہ ہے جس پر نئی شریعت آئے, نبی وہ ہے جس پر نئی شریعت نہ آئے پچھلی شریعت چلتی رہے. لیکن جب نبی اور رسول دونوں ساتھ ساتھ ہوں تو مطلب یہ ہوتا ہے کہ پچھلے کسی نہ کسی سے ان کا ربط و تعلق ہے اور آگے نئی شریعت بھی انہوں نے پیش کی. اسی کو اللہ عز و جل نے قرآن مجید میں فرمایا ہے کہ ملت ابراہیم, کہ ہم ملت ابراہیم ہیں. آپ علیہ السلام ملت ابراہیمی کی پیروی ہم سے کرواتے ہیں اور شریعت محمدی پر ہم عمل کرتے ہیں. ہم ملت ہیں جناب ابراہیم علیہ السلام کی اور ہم امت ہیں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ دو جملے یاد ہو گئے. اب یہاں پر یہ بات ذہن نشین رکھ لیں کہ ہمارے جو اعمال ہیں وہ شریعت کے مطابق ہونا چاہیے. شریعت کس کو کہتے ہیں؟ شریعت تین اجزاء کا نام ہے یا تین چیزوں کے مجموعے کا نام, عقائد, مسائل اور اخلاق. شریعت کس چیز کا نام ہے؟ عقائد, مسائل اور اخلاق. عقائد تو آپ کو سیکھنے پڑیں گے متکلم کے پاس اور مسائل آپ کو سیکھنے پڑیں گے فقیہ اور مجتہد کے پاس اور اخلاق آپ کو سیکھنے پڑیں گے شیخ طریقت کے پاس. تقسیم ہو گئی. اللہ کی شان یہ کہ عقائد اور فقہ اور اخلاق تینوں کی تعلیم بیک وقت دینے والی شخصیت جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے بعد صحابہ کرام کی اور ان کے بعد تابعین عظام کی. اب یہ دور ختم ہو گیا تو اس کو اجماع امت بولتے ہیں اور اس پر فقہا اور مجتہدین محنت کر کے مسائل کا استنباط کرتے ہیں. یہ چوتھی چیز ہے. اس استنباط کو ماننا بھی ضروری ہوتا ہے.
ویسے عمومی طور پر جو مجتہد ہوتا ہے وہ اپنی جگہ عقائد کا بھی ماہر ہوتا ہے، اپنی جگہ مسائل کا بھی ماہر ہوتا ہے، اپنی جگہ اخلاق کا بھی ماہر ہوتا ہے۔ جیسے حضرت نے کبھی کبھی مثالیں دیتے ہوئے سمجھایا تھا، اور حضرت مولانا جمال الرحمن صاحب نے بھی سمجھایا تھا کہ ڈاکٹر جو ہوتا ہے نا وہ سب بیماریوں کی دوا جانتا ہے یا کوئی خاص ایک بیماری کی ہی دوا جانتا ہے؟ ڈاکٹر اس کو کہا جاتا ہے جو ہر بیماری کی دوا جانتا ہو، لیکن کسی کسی میں اس کا اپنا خاصہ ہوتا ہے کہ وہ اسپیشلسٹ ہو جاتا ہے، کان کا اسپیشلسٹ، ناک کا اسپیشلسٹ، آنکھ کا اسپیشلسٹ، جلد کا اسپیشلسٹ، ہڈیوں کا اسپیشلسٹ، اس طرح جو ہے اس کی اپنی خصوصیت ہو جاتی ہے۔ ایسے ہی زمانے حاضر میں ہوا کہ علماء امت جانتے تو عقائد کے مسائل بھی ہیں، فقہ کے مسائل بھی ہیں، اخلاق کے مسائل بھی ہیں، لیکن اس فیلڈ کے اندر جن کو تجربہ زیادہ ہو جاتا ہے ان لوگوں سے ان علوم کے لینے میں فائدہ زیادہ ہوتا ہے۔ جیسے اسپیشلسٹ کے پاس جا کر دوا لکھوانے میں فائدہ زیادہ ہوتا ہے، اسی طرح اس فن کے ماہر کے پاس جا کر علم حاصل کرنے میں فائدہ زیادہ ہوتا ہے۔ اگر آپ عقائد سیکھنا ہو تو متکلم کے پاس جانا پڑے گا، اور اگر فقہ سیکھنا ہو تو مجتہد کے پاس جانا پڑے گا، اور اگر اخلاق سیکھنے ہوں تو شریعت کے مطابق اخلاق ملتے ہیں پیر طریقت کے پاس، شیخ اور مرشد کے پاس۔ یہ تینوں چیزیں جن کو مجموعی طور پر مانا جائے تو شریعت کہلاتی ہے۔ ان تین چیزوں کے مجموعے کا نام شریعت، عقائد، مسائل، اخلاق، اس کے مجموعے کا نام شریعت۔ شریعت میں پھر دو پہلو ہیں، ایک کو کہتے ہیں عمل ظاہر، ایک کو کہتے ہیں عمل باطن، یعنی ظاہری جسم سے ہونے والے اعمال، اور ان اعمال میں اخلاص اور ریا، اندرونی پہلو۔ توبہ کے مضامین میں اس سے پہلے گزر چکا ہے، اس لیے اس میں تفصیل سے نہیں بات ہوگی، صرف اجمالی طور پر عرض کرنا ہے۔ حضرت فضیل ابن عیاض رحمۃ اللہ علیہ نے اس پورے خلاصے کو دو جملوں میں بند کر دیا ہے اصول کے طور پر۔ وہ دو جملے یہ ہیں کہ ہم چاہے کوئی بھی عمل کریں شریعت مطہرہ کا، اگر وہ مخلصانہ ہے اور درست ہے، اگر وہ مخلصانہ ہے اور درست ہے، عند اللہ مقبول ہے۔ اگر کوئی عمل مخلصانہ نہیں اور درست نہیں تو عند اللہ مردود ہے، یعنی اللہ کے پاس کسی کوئی اہمیت نہیں۔ ایک تیسری صورت بھی ہے کہ مخلصانہ ہے لیکن درست نہیں، تب بھی مقبول نہیں۔ ایک چوتھی صورت ہے، درست ہے لیکن مخلصانہ نہیں، تب بھی درست نہیں۔ ہے دو ہی جملے ہیں نا، مخلصانہ اور درست، لیکن شیخیں کتنی نکل گئی، چار۔ ایک ہے مخلصانہ اور درست دونوں ہونا، ایک ہوتا ہے مخلصانہ اور درست دونوں کا نہ ہونا، ایک ہوتا ہے مخلصانہ ہونا لیکن درست نہ ہونا، ایک ہوتا ہے درست ہونا اور مخلصانہ نہ۔ اس کی تفہیم یوں ہے، یا اس کی سمجھ یوں دی جا سکتی ہے، یا اس بات کو یوں سمجھایا جا سکتا ہے کہ ایک آدمی نماز پڑھ رہا، نماز ظاہری عمل کا نام ہے، اور اس کے اندر نیت یہ ہے کہ میری یہ نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے عین مطابق ہو جائے، یہ جو عین مطابق سنت پڑھتا ہے اس کو درست کہتے ہیں، یہ ظاہری عمل کا حساب۔ اس کا باطن کیا ہے؟ اس کا باطن یہ ہے کہ میرا اللہ میرے اس عمل سے راضی ہو جائے، اس کو بولتے ہیں مخلصانہ، یعنی جس میں اخلاص پایا جائے۔ مخلصانہ یعنی وہ عمل جو اللہ کے لیے کیا جائے، اور درست وہ عمل جو نبی کے طریقے کے مطابق۔ بعض اعمال تو کرتے ہیں لیکن نہ تو نبی کے طریقے کے مطابق ہیں اور نہ مخلصانہ ہیں، تو وہ اعمال عند اللہ مقبول نہیں۔ بعض لوگ کوشش تو کرتے ہیں کہ میری نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہو جائے، لیکن کبھی کبھی آگے پیچھے یوں نظر دوڑ گئی، یہ جو ڈلے ہیں نا آنکھوں کے بہت ڈھیلے ہیں، اب یوں دیکھ لیا ظاہر ہے کہ بازو والے پہ نظر پڑ گئی۔ اب بازو والے پہ جب نظر پڑ گئی تو ہمارے دل میں اگر یہ خیال پیدا ہو گیا کہ صاحب ان کو پتا چلے کہ میں بھی کتنا نمازی ہوں، درست تو ہے لیکن اخلاص سے خالی ہو گیا، عند اللہ مردود ہو گیا۔ ایک آدمی ہے رات کی اندھیریوں میں اٹھا ہوا ہے اور کوئی اس کو نہیں دیکھ رہا، اور اس کی نیت فقط یہ ہے کہ میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جائے، اس کو تو اخلاص بولے۔ لیکن جب کھڑا ہو گیا چار رکعت کے بعد، دو رکعت کے چار رکعت کے بعد میں اس نے یہ سوچا کہ بھائی اگر پانچویں رکعت ملا لوں تو کیا حرج ہے، چونکہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہیں ہے لہذا یہ درست نہیں ہے، اور جو درست نہیں ہے وہ مقبول نہیں ہے، مردود۔ نماز ہی کے ذریعے سے چاروں مثالیں دے دی گئی۔
اخلاص کا ہونا نبی کے طریقے کے مطابق ہونا عند اللہ مقبول ہوتا ہے، اخلاص بھی نہ ہو درست بھی نہ ہو عند اللہ مردود ہوتا ہے، اخلاص ہو درست ہو، اخلاص ہو درست نہ ہو تب بھی مقبول نہیں، درست ہو اور اخلاص نہ ہو تب بھی درست نہیں۔ تو ان پورے جملوں کو سمجھنے کے لیے حضرت فضیل ابن عیاض کے دو جملے اصول کے طور پر ذہن میں رکھیں، وہ یہ ہے کہ عمل مخلصانہ ہو اور درست ہو۔ مخلصانہ یعنی جس میں ریا کا شبہ نہ ہو، خالص اللہ کے لیے۔ درست یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اختیار فرمایا، اگر نبی علیہ السلام نے اختیار نہیں فرمایا تو صحابہ کرام کی زندگی میں دیکھیں گے، صحابہ کی زندگی میں نہیں پایا جاتا تو تابعین کی زندگی میں دیکھیں گے، اگر وہاں بھی نہیں پایا جاتا تو پھر مجتہدین سے مسئلہ پوچھیں گے، اگر وہاں بھی نہیں پایا گیا تو سمجھیں گے کہ اس کا نام بدعت۔ بدعت کس کو بولتے ہیں؟ یا تو وہ نبی سے ثابت ہو، یا تو صحابی سے ثابت ہو، یا تابعی سے ثابت ہو، یا فقیہ و مجتہد سے ثابت ہو۔ اگر ان سے ثابت نہیں ان چاروں سے تو مطلب یہ ہے کہ یہ بدعت، سیدھا سا مسئلہ ہے۔ جب یہ دو اصول ذہن میں رہیں گے تو اعمال کے اختیار کرنے میں سہولت ہو جائے گی۔ اور پہلی جو دو باتیں میں نے عرض کی تھیں، ایک یہ ہے کہ علم غیب کا رکھنا یا خبر غیب کا رکھنا، اگر لفظ علم کے بجائے خبر کا استعمال کر لیا جائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں کوئی گستاخی نہیں ہوتی، اور اس میں اللہ عز و جل کے ساتھ مناسبت ہونے کی وجہ سے ہم کسی غیر نبی کو بھی اس میں شریک نہیں کر رہے ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اپنی جگہ پاکیزہ رہتی ہے اور اللہ کا تقدس عیاں ہوتا ہے، ظاہر ہوتا ہے۔ تو بھائی کسی کو تو ہم مان رہے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑے ہیں، یہ منشا ہوتا ہے۔ ہاں اگر یہ کہا جا رہا کہ صاحب نہیں وہ فلاں کی طرف سے علم ملا ہوا ہے، فلاں کی طرف سے علم ملا ہوا ہے، پھر اشکالات اور شبہات کا ایک بھرمار ہو جاتا ہے۔ یہاں تو ذات اللہ کی ہے نا، اللہ رسول اللہ، تیسری کوئی چیز اس میں داخل نہیں ہے، تو پھر اس میں کوئی نقص نہیں رہتا۔ تو بجائے علم استعمال کرنے کے خبر استعمال کر لو، بہت بڑے یعنی اشکال سے بچ جاؤ گے اور بہت بڑے اندیشوں سے بچ جاؤ گے۔ اور ایک چیز یہ عرض کرنی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن اعمال کو اختیار کیا ان اعمال ظاہرہ کو شریعت کہتے ہیں اور ان کے باطنی پہلوؤں کو طریقت کہتے ہیں۔ شریعت اور طریقت کا جو مقصود ہے کہ میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جائے اور میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں، یہ اس عبادت کی حقیقت ہوگی۔ جب یہ کلی طور پر اس آدمی پر واضح ہو جاتا ہے اور غیر اللہ جب صاف نظر آنے لگتا ہے تو اسی کو معرفت تامہ کہتے ہیں، یعنی میری عبادت کس کے لیے، میرا عمل کس کے لیے، میرا عمل ظاہر کس کے لیے، میرا عمل باطن کس کے لیے، ہر چیز کے اندر وہ غور کرنا شروع کر دیتا ہے۔ جب غور کرنے لگ جاتا ہے، اگر دو جملوں پر عمل ہوتا رہے، مخلصانہ اور درست، مخلصانہ اور درست، اس کی انتہا یہ ہوتی ہے کہ مخلصانہ اور درست پر زندگی گزارتے ہوئے اللہ کی معرفت کو حاصل کرنے کے راستے پہ لگ جاتا ہے۔ جملے تو دو ہیں لیکن اتنے جامع ہیں کہ انسان کی زندگی بدل جاتی۔ اور ایک بات کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ کیا تھی، کہ جس مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور جس دن پیدا ہوئے آپ علیہ السلام کی سنت مبارکہ روزہ رکھنے کی، یعنی ہر پیر کو آپ روزہ رکھتے تھے، اس لیے کہ اس دن آپ پیدا ہوئے، بالخصوص ربیع الاول کے مہینے میں بھی پیر آتا تھا، ظاہر ہے کہ پورے اہتمام سے روزہ رکھتے۔ اور اس میں بہت ساری وجوہات ہیں، جیسا کہ ہمارے اکابرین نے برات کی رات سے پہلے اور برات کی رات کے بعد والے دن روزہ رکھنے کی طرف توجہ دلائی، اس کی وجہ یہ ہے تاکہ اللہ کے پاس جب اعمال پہنچ رہے ہوں تو پہلے پنے میں بھی اللہ کے لیے روزہ اور آخری پنے میں بھی اللہ کے لیے روزہ ہو، تو درمیان میں امید ہے کہ اللہ عز و جل سر پہ نظر فرمائیں گے، عفو اور درگزر کا معاملہ فرمائیں گے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت مبارکہ تھی وہ یہ کہ آپ ہر پیر کو روزہ رکھتے تھے اور ہر جمعرات کو روزہ رکھتے تھے۔ بعض محققین نے آپ کے پردہ فرما جانے کے بعد آپ کی جو تدفین عمل میں آئی ہے اس دن کو جمعرات کا دن لکھا ہے، یہی وجہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جمعرات کو روزہ رکھا کرتے، کیونکہ آپ کو اس کی بھی خبر دی گئی تھی کہ ایسا ہوگا۔ تو میرے دوستو ہم کو بھی اس بات کی کوشش کرنا چاہیے کہ بالخصوص اس مہینے میں پیر اور جمعرات کے روزے میں کوشش ہو، کیونکہ یہ فرض کا درجے میں نہیں ہے، یہ واجب کے درجے میں نہیں ہے، مستحبات کا معاملہ ہے کہ نبی علیہ السلام سے پیر اور جمعرات کا روزہ ثابت ہے، لہذا آپ علیہ السلام کی سنت سمجھتے ہوئے کوئی آدمی روزہ رکھتا ہے تو ثواب سے خالی نہیں۔
اس کے برخلاف اگر کوئی ایسا عمل اختیار کرتا ہے جو نہ نبی سے ثابت ہو، جو نہ صحابی سے ثابت ہو، جو نہ تابعی سے ثابت ہو، نہ فقیہ و مجتہد سے ثابت ہو، تو ایسی صورت میں اندیشہ ہے اس بات کا کہ وہ آدمی بدعتی ہو جائے گا، اور جو بدعتی ہو جاتا ہے اس کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے آگے زندگی اور آگے مرنے کے بعد. سنت نبی کی محبت کا نام ہے، بدعت نبی کی دشمنی کا نام ہے. سنت نبی کی اطاعت کا نام ہے، بدعت نبی کی نافرمانی کا نام. اللہ عز و جل نے فرمایا کہ جو میری سنتوں پر عمل، اللہ عز و جل نے فرمایا جو مجھ سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے اس کو چاہیے کہ میرے نبی کی اطاعت کرے. نبی کی اطاعت اللہ کی محبت، ورنہ پھر وہی مثال ہو جائے گی کہ اگر اطاعت نبی نہیں ہے تو پھر عمل درست نہیں ہے، جب درست نہیں ہے تو پھر اللہ کے نزدیک اس کی کوئی اہمیت نہیں. تو سنت اور بدعات کے درمیان میں ایک سالک کو چاہیے کہ سب سے پہلے فرق قائم کر لے اور بدعات سے اجتناب کرے. بالخصوص اس میں ایک بڑا فائدہ ہوگا جس کے بعد میں اپنی بات ختم کروں گا، حدیث مبارکہ سنا کر. من تمسک بسنتی عند فساد امتی فله اجر مئة شہید، او کما قال علیہ السلام. زمانہ جیسا جیسا نبی علیہ السلام کے زمانے سے دور ہوتا جائے گا اور قیامت سے قریب ہوتا جائے گا، وہ وقت ایسا ہوگا کہ لوگوں کے نزدیک سنتوں کی اہمیت ختم ہو جائے. گویا ایک معنی میں یا بقول کسے کسی بزرگ نے کہا کہ اس وقت سنتیں مر رہی ہوں گی. سنت تو اپنی جگہ زندہ رہتی ہے، اللہ اس کو زندہ رکھتے ہیں، یعنی یہ کہ لوگوں کے درمیان میں وہ سنت ختم ہو رہی ہوتی، اس کے معنی بھی مرنے کے لیے. اور یوں کہا کہ جب نبی علیہ السلام کی سنتیں بالکل ختم ہونے لگ جائیں اور سنتوں کی اہمیت دلوں سے اٹھ جائے، اس زمانے میں اگر کوئی آدمی یہ سمجھتا ہے کہ بھئی یہ سنت چھوٹ رہی ہے اور کم لوگ اس کو اختیار کیے ہوئے ہیں، کم از کم میرا نام آ جائے کہ اس سنت کو زندہ کرنے والوں میں سے یہ ایک ہے، اس زمانے میں جو چھوٹ رہی ہے بالخصوص اس سنت کا اہتمام کرے. من تمسک بسنتی عند فساد امتی، کہ جب امت میں اختلافات ہو جائیں اور سنتوں سے بعد ہو جائے اور سنتوں کی اہمیت ختم ہو جائے، اس زمانے میں جو میری سنت سے چمٹ جائے گا، فَلَهُ أَجْرُ مِئَةِ شَهِيدٍ، نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اس کے لیے 100 شہیدوں کا اجر لکھا جائے گا. اور اس کے تحت میں محدثین نے لکھا ہے کہ ایک شہید کا کیا مقام و مرتبہ ہے، اور شہید کے مقام و مرتبے کو تو جاننا بہت دور کی بات ہے، صرف اس کی فضیلت کے لیے اتنا بتا دینا کافی ہے، میں محدثین کے الفاظ نقل کروں، صرف اس کی فضیلت کے لیے اتنا بتا دینا کافی ہے کہ شہید کا قطرہ خون زمین پہ گرنے سے پہلے اس کی مغفرت کا پروردگار عالم اعلان فرماتے. ایسا جب پہلا قطرہ گرا اور اس کی مغفرت ہو گئی تو پھر باقی قطروں کا کیا ہوں گا؟ تو ہر قطرے کے بدلے میں درجات جنت میں اللہ اس کو بلند مرتبہ عطا فرمائے گا. تو کتنے خطرات اس کے جسم سے نکلیں گے، اتنے درجات گویا وہ جنت میں اونچے مرتبے سے فائز ہوگا. تو بالخصوص جب نبی علیہ السلام کی سنتیں مٹ رہی ہوں، اس زمانے میں سنتوں سے جو چمٹ جاتا ہے اس کے لیے 100 شہیدوں کا اجر لکھا جاتا ہے. جب ایک شہید کی فضیلت یہ ہے تو 100 شہیدوں کا کیا مقام و مرتبہ ہوگا، اور ان لوگوں کا کیا علو و مقام ہوگا؟ اگر وہ اجر مل رہا ہے ہمیں کسی ایک سنت کے زندہ کرنے پر، تو یہ یوں سمجھنا چاہیے کہ تعالی جل شانہ کی جانب سے فضل خاص اور انعام حقیقی، اور ایسا انعام جو ہمارے زندگی میں بھی کام آئے، اور ایسا انعام جو ہمارے مرنے کے بعد بھی کام آئے. ایک یہ ہوتا ہے کہ سنتوں کے اختیار کرنے پر بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں دنیاوی فائدہ نہیں ہوتا، لیکن چونکہ دنیا مقصود نہیں ہے، مقصود اللہ ہے، اللہ کی رضا ہے اور جنت ہے اور اپنی مغفرت ہے. ہماری مغفرت ہو جانا یہ مقصودات میں سے ہے، جنت کا مل جانا یہ مطلوبات اور مقصودات میں سے ہے، اللہ کا راضی ہو جانا یہ مقصودات میں سے ہے، اللہ مل جانا یہ مقصودات میں سے ہے. مراتب کے اعتبار سے جو توحید آثاری کی منزل میں چل رہا ہے اس کے لیے اپنی مغفرت ہو جانا، جو توحید افعالی کی منزل میں چل رہا ہے اس کے لیے جنت کا مل جانا، اور جو توحید صفاتی کی منزل میں چل رہا ہے اس کے لیے اللہ کی رضا کا مل جانا، اور جو توحید وجودی کی منزل میں چل رہا ہے اس کے لیے اللہ کا مل جانا. یہ مراتب ہیں اپنی جگہ، اب آپ اس کو تقسیم کر لیجئے کہ کس آدمی کے لیے کون سی چیز کب ہوتی ہے. تو مراتب جو ہوتے ہیں وہ انسان کی اپنی کوششوں اور انسان کی اپنی سعی اور انسان کے اپنے اعمال پر موقوف ہوتے ہیں کہ آدمی جتنے اعمال کو اختیار کرتا ہے
اور جس منزل میں وہ چل رہا ہوتا ہے اس منزل کے اعتبار سے اس کے سامنے مقصود ہوتا ہے۔ مقصودات کی چار قسمیں میں نے عرض کر دی، ایک کا مقصد مغفرت کا ہو جانا، ایک کا مقصد جنت کا مل جانا، ایک کا مقصد اللہ کی رضا کا مل جانا، ایک کا مقصد اللہ کا مل جانا، عارف کا مقصد ہوتا ہے اللہ کا مل جانا، اور سالک جو منزل عرفان کی طرف قریب ہے اس کا مقصد ہوتا ہے اللہ کی رضا کا مل جانا، وہ جو درمیان میں ہے اس کا مقصد ہوتا ہے جنت کا مل جانا، وہ جو مبتدی ہے اس کا مقصد ہوتا ہے کم سے کم درجے میں میری مغفرت۔ تو میرے دوستو ہم یہ غور کر لیں کہ ہم کس درجے میں چل رہے ہیں، اللہ کو پانے کی کوشش کر رہے ہیں، اللہ کی رضا کو پانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ کہ جنت کو پانے کی ہم نے طلب ہے یا ہماری مغفرت ہو جائے بس یہ کافی ہے ہم اس منزل میں چل رہے ہیں۔ ہم اپنے اعمال پر غور کر لیں۔ اب اس کو بھی چار حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ ایک آدمی وہ ہے جو فرائض کا اہتمام، واجبات کا اہتمام، سنتوں کا اہتمام، نوافل کا اہتمام کرتا ہے۔ ایک آدمی وہ ہے فرائض کا، واجبات کا، سنت کا کرتا ہے، نوافل کا نہیں کرتا۔ ایک آدمی وہ ہے جو فرائض اور واجب کا کرتا ہے۔ ایک آدمی وہ ہے جو صرف فرض کا کرتا ہے، واجب کا بھی نہیں کرتا۔ اب چار درجے آپ قائم کر لیجیے، درجات بتا دیے نا، مقصودات کے ہیں۔ جو آدمی اللہ ہی کو پانا چاہتا ہے اس سے نفل بھی نہیں چھوٹتی، جو آدمی اللہ کی رضا کو پانا چاہتا ہے اس سے سنت نہیں چھوٹتی، اور جو آدمی جنت کا طالب ہوتا ہے اس سے واجب نہیں چھوٹتی، اور جو آدمی گویا یوں سمجھیے کہ اپنی مغفرت کا طلبگار ہوتا ہے کم سے کم درجے میں فرض سے ٹھونگے مار کے چلے گا، اتنا تو ہوتا ہے، یہ درجات ہیں اپنی جگہ۔ تو میرے دوستو مجموعی طور پر دو جملے یاد رکھ لیں کہ ہم چاہے جس منزل میں چل رہے ہوں یہ دو باتیں ہمارے ملحوظ نظر رہیں، ہمارا عمل مخلصانہ ہو اور ہمارا عمل درست ہو۔ درست یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے عین مطابق، مخلصانہ یعنی اللہ عز و جل کی ذات عالی کو پانا۔ سالک ہونے کے اعتبار سے سبھی اس مقصد کو جانتے ہیں، اور اس مقصد میں مقصد حقیقی یہ ہے کہ اللہ کو پانا۔ اب اس کے بعد نچلے درجے میں آئیں گے تو اللہ کی رضا کو، اس سے نچلے درجے میں آئیں گے تو جنت کو، اس سے نچلے درجے میں آئیں گے تو مغفرت کی طرف کرنا۔ یہ مقصودات میں سے ہیں۔ تو ہمارے مقصودات میں سے یہ ہے کہ ہم عبادت میں لگ جائیں اور شریعت کے مطابق زندگی گزاریں، اور شریعت مجموعہ ہے تین چیزوں کا، ایک کا نام عقائد ہے، ایک کا نام مسائل ہے، اور ایک کا نام اخلاق۔ عقائد اگر چھوڑ دیں گے، مسائل اور اخلاق میں چلیں گے، تب بھی ہماری شریعت معتبر نہیں، ہم جس شریعت پر چل رہے ہیں ہمارے وہ اعمال معتبر نہیں، اور اگر عقائد ہوں اور اخلاق ہوں لیکن مسائل صحیح نہیں تب بھی ہمارے اعمال درست، اور اگر عقائد اور مسائل تو صحیح ہیں لیکن آدمی بد اخلاق ہے تو ایسی صورت میں بھی عند اللہ مقبول نہیں۔ جیسا کہ حدیث مبارکہ میں آیا ہے کہ بعض صحابیات نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض سے عرض کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک آدمی ہے بڑا عبادت گزار ہے لیکن اس کی زبان ایسی ہے کہ اس سے دوسروں کو تکلیف ہوتی ہے، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ سمجھو کہ وہ جہنمی۔ زبان کا تعلق اخلاقیات سے۔ ایک اور روایت میں آیا ہے کہ جب نبی علیہ السلام سے عرض کیا گیا کہ صاحب یہ فرائض کا اتنا اہتمام نہیں کرتا لیکن اس کی زبان سے کسی کو تکلیف نہیں ہوتی، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ سمجھ جاؤ کہ وہ جنتی ہے۔ چھوٹی سی چیز ہے، ایک ہے اخلاق، اور ایسے ہی مسائل میں چھوٹی سی چیز ہے مسائل کا ثابت سننا ہونا، ایسی ہی ایک چھوٹی چیز ہے عقائد کا یعنی نبی علیہ السلام سے ثابت ہونا۔ عقائد ملتے ہیں متکلم کے پاس، مسائل ملتے ہیں فقیہ کے پاس، اور اخلاق ملتے ہیں مرشد کے پاس۔ آپ لوگوں کو بتلا دوں کہ ہمارے سلسلے کی جو سب سے بڑی فضیلت ہے وہ کیا ہے، ہمارے سلسلے کے جو اکابرین ہیں وہ بیک وقت عقائد کے متکلم بھی ہیں، وہ مسائل کے فقیہ بھی ہیں، اور وہ اخلاق کے مرشد بھی ہیں۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ عالم نہیں ہوتے مرشد تو ہوتے ہیں، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ عالم ہوتے ہیں لیکن مرشد نہیں ہوتے، ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جزئیے جانتے ہیں لیکن کلی عقائد کا علم نہیں ہوتا ہے۔ مجموعی طور پر جن پر ایمان لانا ضروری ہوتا ہے، اللہ پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، کتابوں پر ایمان، جی نبیوں پر ایمان، اور اس کے بعد میں مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر ایمان، قیامت کے واقع ہونے پر اور جنت اور جہنم کے فیصلے ہونے پر ایمان، یہ جو مجموعی طور پر عقائد کا باب ہے وہ تو سب کو یاد رہتا ہے، لیکن اس کے اندر پھر جو جزئیات ہیں ان جزئیات کو جاننا بہت کم لوگوں کو ہوتا ہے۔ تو ہمارے پاس الحمدللہ یہ فضیلت ہے، یا اس سلسلے کو اللہ نے یہ شان عطا فرما دی ہمارے اکابرین کے واسطے سے کہ وہ عالم بھی ہیں، وہ مرشد بھی ہیں، وہ عقائد کے متکلم بھی۔ تو گویا عقائد کے متکلم، مسائل کے فقیہ، اور اخلاق کے مرشد ہیں، تو ہماری فضیلت بڑھ جاتی ہے کہ نہیں بڑھ جاتی؟ تو جیسے ہماری فضیلت بڑی ہوئی ہے سلسلے میں داخل ہونے کے بعد میں، ایسے ہی ہمارے اعمال بڑھنا چاہیے، کیونکہ ہم مرتبے میں بھی اتنے بلند ہو جائیں جیسے ہمارے اکابرین۔ اللہ کرے کہ ہم سب کو اس میں عمل کی توفیق مل جائے،
جو کچھ کہہ رہا ہے کہنے والا بھی محتاج ہے اور جو کچھ سن رہے ہیں سننے والے بھی محتاج ہیں. اللہ ہم سب کو دنیا اور آخرت کی بھلائیاں مقدر فرما دے.